बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जी मोहम्मद आरिफ अशरफ। ये जो मनाज़र दिखा रहा हूँ सिर्फ इसलिए कि हम लोगों ने आज नहीं कल इन कब्रों पे आना है। हम मुसलमान हैं और हमें इस चीज़ का यकीन है, हमारा ईमान है कि मरने के बाद हम लोगों ने खाक हो जाना है। आज हम इसी सिलसिले में आए हैं अपने जुडो शहर सिंध में बाबा सखी सरकार के दरबार पे आए हुए हैं। साथ ही कब्रस्तान था, मैंने थोड़ा सा व्यूवर्स को दिखाएं कि ये हमारी आखिरी आरामगाह है और अब हम ऐसा ऐसा जा रहे हैं अपने मज़ार की तरफ। ये आओ जाओ। हाँ जी, तो हम आ चुके हैं अब अपने इस मनाज़र की तरफ कि हम लोगों ने आज नहीं तो कल मरना ज़रूर है। और उसके बाद ये है कि इंसान को हमेशा अल्लाह और अल्लाह के रसूल की याद में रहना चाहिए। सबसे पहले मेरे मुसलमान भाइयों और तमाम दुनिया के देखने वालों कि हमारा जो सबसे बड़ा जो मेन मरकज़ है, मेन चीज़ है, वो ये है कि अल्लाह ने हमें नमाज दी है और नमाज सिर्फ इसलिए दी है ताकि दुनिया और आखिरत दोनों में हम कामयाब हो सकें। हम लोगों पे परेशानियाँ आती हैं, टेंशनें आती हैं और जिसकी वजह से हम लोग कंफ्यूज हो जाता है। जब बंदा नमाज पढ़ता है, अल्लाह को याद करता है, तो याद करो कि आपकी टेंशन, आपकी परेशानी, आपका जो सिलसिला रोज़गार है या कुछ भी है, उसमें अल्लाह ताला की मदद आना शुरू हो जाती है। तो भैया, ये हमारे सखी सरकार के दरबार है, जिसकी वजह से मेरा कैमरामैन आपको दिखाएगा कि दरबार ये वो लोग हैं जिन्होंने ज़िंदगी में हमेशा मेहनत की है और मेहनत के साथ साथ उन्होंने आप इतना मकाम पाया अल्लाह के हुजूर कि दुनिया में भी मकाम मिल गया और आखिरत में भी उनकी पहचान बन गई। हम लोग जो है इसी सिलसिले में इस सखी सरकार दरबार के अंदर हाजिर हुए हैं कि हम लोग ये सिखा सकें कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल को जो मानता है और मानने वाले हैं वो हमेशा दुनिया में और आखिरत में दोनों जगहों पे सुरखरू हो जाते हैं। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ मेरे मोमिन, कुछ भी हो जाए नमाज नहीं छोड़नी। नमाज छोड़ने का मतलब ये है कि हम अपने अल्लाह और अल्लाह के रसूल से जो है दूर हो जाते हैं और हम लोग जो है उस निज़ाम में कब तक हम लोग जो हैं वो अल्लाह से दूर रहेंगे। ये जो सखी सरकार साहब का दरबार है, ये दरबार जो है इनकी पहचान है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जितने भी पाकिस्तान में जो हैं कब्रिस्तान है, अल्लाह ताला ने हमें ये तौफीक दी है कि हम लोगों ने जो अल्लाह ताला ने इन बुज़ुर्गों को हमारे कब्रिस्तान में हमारी शफाअत के लिए और हमें इबरत के तौर पे दिखाया जाता है कि देखो कि जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के आदमी बन जाते हैं उनका मर्तबा जो होता है वो ऐसा होता है। और आज हमारे इस कब्रिस्तान में बड़े से बड़ा आला से आला जवान, आला से आला ख़वातीन, आला से आला बच्चे, जिनके बगैर हम रह नहीं सकते, जिनके बगैर हम ज़िंदगी गुजारा नहीं कर सकते, आज देखो वो हमारे इस मिट्टी के मलबे के नीचे हैं। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि ये जो है निज़ाम दुनिया और अल्लाह ताला की करम नवाज़ी ऐसी होनी चाहिए कि यहाँ बहुत बड़े बड़े ताकत होंगे जिन्होंने ये सोचा होगा कि हमारे बगैर दुनिया नहीं चल सकती। और आखिरकार यही होता है कि उम्र के साथ साथ बंदा गुज़रता रहता है और उनको इस चीज़ की पहचान नहीं होती। हमारा कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि बंदे को अल्लाह और अल्लाह के रसूल की पहचान करनी चाहिए। आज हमने जो देखा कि चीफ जस्टिस इफ्तिखार अहमद चौधरी साहब ने जो है कुछ बिल पास कर रहे हैं कादियानियों के। चीफ जस्टिस साहब, आपकी मेहरबानी होगी, आप थोड़े से मोहतात हो के और अल्लाह के रसूल की बारगाह में ज़ाहिर बात है आपने भी हाजिर तो होना है
اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ لوگ صرف اور صرف وہ چیز کریں جو آپ کو سمجھ آئے. جس چیز میں آپ کو سمجھ نہیں آئے گی اور جس چیز میں آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ علم رکھنے کے باوجود بھی لا علم ہو رہے ہیں کہ آپ کون سا قانون پاس کرنے جا رہے ہیں. بھائی جان، ہم آپ سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں کیونکہ ہم تو غریب لوگ ہیں اور پور لوگ ہیں. ہم صرف یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی جان آپ پلیز قادیانیوں کے حق میں جو یہ بل پاس کرنے جا رہے ہو، آپ یہ بل پاس نہ کرنا. قادیانیوں کی ہسٹری کو بھی آپ کو پتہ ہے اور مسلمانوں کی ہسٹری کو بھی پتہ ہے. مسلمان صرف وہی ہے جو بندہ اپنا اللہ اور اللہ کے رسول پہ ایمان رکھتا ہے اور اللہ کے تمام انبیاء کرام جو تقریباً کم سے کم 1,24,000 پیغمبر ہمارے اللہ نے ہمارے پاس بھیجے. اللہ اور اللہ کے رسول، اللہ نے جو اپنے پیغمبروں کو، اپنے نبیوں کو ہم تک پہنچایا تھا، وہ اس وجہ سے پہنچایا تھا کہ میرے بندوں کو جا کر میرا پیغام دو. اور پیغام کیا دینا ہے کہ دیکھو اللہ ایک ہے. وہ اللہ جس نے 6 دن میں یا 7 دن میں اللہ نے زمین و آسمان بنا ڈالے. اور اللہ کسی کا عاجز نہیں ہے. ہم لوگ عاجز ہیں اپنے اللہ کے، پر اللہ ہمارا عاجز نہیں ہے. ہم سے بڑی بڑی قومیں ہیں جن کے قد 200 فٹ، پتہ نہیں کتنی 1000 سال 900 سال عمر ہوا کرتی تھی. ہماری تو 60-65 بامشکل. اور ہماری زندگی جو مین زندگی کا جو پوائنٹ ہے وہ ہے 20 سے 40 سال کی عمر. 20 سے 40 سال کی عمر میں ہم لوگ جو ہے وہ سارے کام کرنے ہوتے ہیں. اللہ نے ہماری زندگی میں برکت ڈالی ہوئی ہے، وہ بھی ہمارے نبی کے طرف ہے. ہم جو ہیں دنیا میں آئے ہیں صرف اس وجہ سے آئے ہیں کہ ہم نے اللہ اور اللہ کے رسول کی اقامت کرنی ہے. ہم نے ان کے راستے، ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا ہے. ہمارے بدقسمتی سے ایسے حالات پیدا ہو چکے ہیں کہ ہم لوگ نماز، باقی تو ہر چیز چھوڑ دیں آپ لوگ، ہم نے نماز بھی چھوڑ دی. جبکہ میرے نبی نے ہمیں بار بار یہی سمجھایا کہ اے میری امت نماز نہ چھوڑنا، اے میری امت نماز نہ چھوڑنا، اے میری امت نماز نہ چھوڑنا. ہم نے کسی کی نہیں مانی. جب ہم نے اللہ اور اللہ کے رسول کی نہیں مانی تو آج دیکھ لو کہ ہم دنیا میں کتنے ذلیل ہو چکے ہیں، کتنے برباد ہو چکے ہیں اور کتنے لوگ ہمیں جو ہے وہ مسترد کر چکے ہیں. آج ہماری ہی گورنمنٹ، ہماری ہی آرمی، ہمارے ہی عالمی ادارے آج مسلمانوں کو مارتے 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 ہم لوگ کہاں تک آ پہنچے ہیں. ہمارا جو ہے اس میڈیا کے تسلسل سے ہم صرف یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ بھیا مسلمانوں کو تم کتنا مارو گے، کتنا مارو گے، جتنا بھی مارو گے مسلمان تو اور بڑھیں گے، کیونکہ مسلمانوں کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے برکت ڈال دی ہے. اور ہمارا صرف جو ہے مین مقصد یہ ہے کہ ہم نے اپنی اصلاح خود کرنی ہے. اس سے مراد کہ جو ایک بھائی پڑھا لکھا ہے وہ جو ان پڑھ ہے، جو پڑھا لکھا بھائی ہے وہ ان پڑھ کو سمجھائے کہ بھائی نماز پڑھ، اللہ کا قرآن پڑھ، اللہ ہم سے کیا باتیں کر رہے ہیں ان باتوں کو سمجھو، ان باتوں پہ چلو اور ان باتوں پہ عمل کرنے کی کوشش کرو. تب زندگی میں برکت آئے گی، ہمارے رزق کے حلال میں برکت آئے گی. ہمارے جو ہم غلط کام کر رہے ہیں، غلط سوسائٹی میں بیٹھ رہے ہیں، ہم اپنے بچوں کی لاپرواہی میں اپنے بچوں کی غلط پرورش کر رہے ہیں، اعلیٰ تعلیم دلوانے کی کوشش کرتے ہیں پر اللہ اور اللہ کے رسول کی ہم پرورش نہیں کر رہے. اس کا جو علم ہے، اس کا جو دین ہے، ہم اس کو نہیں سمجھ پا رہے، جس کی وجہ سے ہم لوگ بہت زیادہ پریشانی میں آ رہے ہیں اور بھی پریشان آئیں گے. کیونکہ یہودی اپنے ایجنڈے پہ آج بھی قائم ہے، کل بھی قائم رہے گا. ہم جتنے مسلمان ہیں ہم لوگوں نے اپنے آپ کو فرقوں میں بانٹ دیا. فرقوں میں جانے سے بہتر یہ ہے کہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول کی جو ہے پیروی کریں. میری آپ سے درخواست ہے، میں ہر انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میرے بھائیوں اللہ اور اللہ کے رسول کا راستہ اختیار کرو. کچھ نہیں کر سکتے تو کم سے کم اللہ اور اللہ کے رسول کے گھر میں حاضر ہو کر اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور نماز ادا کرو، زکوٰۃ ادا کرو، غریبوں کا خیال رکھو. اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ جو محبت کی ہے وہ کی ہے مسلمانوں سے، اور ہم لوگ جو ہے اپنے کر دیے.